अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे। हमने वासिफ अली वासिफ साहब की किताब दिल दरिया समंदर को पढ़ना शुरू किया हुआ है और आज जो मज़मून हमारे सामने है उसका उन्वान है रिस्क। चलिए शुरू करते हैं। मखलूक के खालिक का दावा है कि वो ज़मीन पर चलने वाले हर जानदार के रिस्क का कफील है। इसमें सब मखलूक शामिल है, इंसान, हैवान, कीड़े मकोड़े, मुर्ग व माही, गर्ज ये कि हर जी जान और जी रूह बगैर किसी इस्तशना के। रिस्क सिर्फ यही नहीं कि जेब में माल हो, बल्कि हमारी हर सिफ्त रिस्क है और हमारी हर इस्तादाद रिस्क है। बेनाई रिस्क है, गोयाई रिस्क है, ख्याल रिस्क है, एहसास रिस्क है, समाअत रिस्क है, वजूद की ताकत और लताफत रिस्क है, गम रिस्क है, खुशी रिस्क है, इल्म रिस्क है, मोहब्बत रिस्क है, हुस्न रिस्क है, ज़ौक़े जमाल रिस्क है और सबसे बड़ी बात ये कि ईमान भी रिस्क है। इस हमारंग रिस्क के नज़ूल और रसूल के अमल पर गौर करने से ये बात वाज़े हो जाती है कि खालिक का दावा किसी और दलील का मोहताज नहीं। वो ऐसा राज़िक है कि बच्चे के पैदा होने से पहले ही उसके रिस्क का इंतज़ाम कर चुका होता है। आसमानों से मुसफ़ा और मुतहर पानी की बारिश करने वाला खालिक रिस्क की तरसील के वसी सिलसिले रखता है। इंसान समझ नहीं सकता। आज का इंसान झगड़ालू हो गया है। वो तस्लीम से हासिल होने वाली तालीम से महरूम हो चुका है। यही वजह है कि वो रिस्क के वसी और अजीम फैलाव को देखता तो है पर समझता नहीं। बारिश के साथ रिस्क का इतना गहरा ताल्लुक है कि बारिश को ही रिस्क कह दिया जाता है। बारिश के होने से रिस्क के चश्मे जारी हो जाते हैं। पहाड़ों और जंगलों में उगने वाले एक मामूली दरख्त को देखें, रिस्क से भरपूर है। उसकी शाखें परिंदों का रैन बसेरा हैं, उसका साया जानदारों की पनाह है। लकड़ी तवील सिलसिला है रिस्क का। जलाने वाली हो तब भी लकड़ी रिस्क है, अमारती लकड़ी तो सुभान अल्लाह। रिस्क ही रिस्क है। फर्निशिंग हाउस, शोरूम, फर्नीचर, गाड़ियां रिस्क कमाने वालों और रिस्क खाने वालों के लिए नेमत है। लकड़ी, दरख्त की लकड़ी ना खत्म होने वाला खजाना है। दरख्त बारिश की अता है, बारिश खालिक का अमल है। दावा यह है कि रिस्क आसमान से नाजिल होता है। दलील ये कि बारिश में सिफ्त रज़ाकी है। जमीन से उगने वाले अनाज को बारिश से जो ताल्लुक है वो मोहताजे बयान नहीं। जानदार जमीन से उगने वाली अजनास पर पलते हैं। मवेशियों को ही लीजिए, ताज़ा दूध की नहरें हैं, ताज़ा गोश्त का ना ख़त्म होने वाला स्टोर, सेहतमंद गोश्त जिस पर इंसानी सेहत का दारोमदार है। मवेशियों की खालें क्या क्या रिस्क मुहैया करती हैं, किसी टेनरी से मालूम करें। मवेशियों से लिबास, जूते, बार बर्दारी और ना जाने क्या क्या कुछ हासिल होता है। इसकी रज़ाकाना अफादियत पर मुकम्मल तबसरा खारिज अज मकान है। जानवरों का रिस्क है, इंसान का रिस्क है, यहाँ तक कि मरा हुआ जानवर भी गिद्ध का रिस्क है। गिद्ध मुर्दार पर पलता है, शहीन जिंदा शिकार से अपनी जिंदगी बरकरार रखता है। परवरदिगार के काम है शाहीन और शेर की खुराक को जिंदगी देकर महफूज कर दिया गया है। अगर आसमानों से मींह न बरसे तो रिस्क की दास्तान खत्म सी होकर रह जाए। साइंस की तरक्की के बावजूद रिस्क का निज़ाम, मईशत और मुआशियात, तकसीम दौलत का सारा निज़ाम बारिश के ख़त्म होने से ख़त्म हो जाएगा। बारिश के दम से सूती और ऊनी कपड़े की मिलें चल रही हैं। बारिश ना हो तो ना ऊन, ना कपास, ना खुराक, ना लिबास। बारिश की कमी से बिजली का निज़ाम बहरान का शिकार होते देखा गया है। रिस्क की तकसीम और तरसील का निज़ाम आसमान से बरसने वाले पानी पर है। पानी की कमी से कहत साली अपने जालिम जबड़ों में इंसान को दबोच लेती है। याद रखने की बात यह है कि बारिश मंशाए इलाही है और ये अताए रहमानी बगैर किसी मुआवजे के। इंसानी आंख को कुदरत ने बेनाई का रिस्क अता किया और इस बीना आंख के लिए नज़ारों के खजाने मौजूद हैं। कायनात के मुनव्वर मनाजिर इंसान की ज़ियाफ़त निगाह का सामान है। कहसारों से रेखजारों तक नज़र का रिस्क नज़ारों के हुस्न में फैला दिया गया है। ये सब बगैर मुआवजे के है। ऐसा महसूस होता है कि मशरिक से तुलू होने वाला सूरज रिस्क के खजाने बखेरता हुआ मगरिब में गुरूब होता है।
اور پھر رات ایک الگ قسم کا رزق راحت جاں کے لیے تقسیم کرتی ہے۔ پرسکون نیند ایک عظیم دولت ہے، مفت ملتی ہے، اس پر کروڑوں روپے نثار۔ سورج پھلوں کو رس عطا کرتا ہے، چاند مٹھاس بخشتا ہے، ستارے صاحبان فکر کو دولت افکار سے مالا مال کرتے ہیں۔ غرض یہ کہ اس کائنات کا ہر موسم، ہر لمحہ کسی نہ کسی انداز سے رزق تقسیم کرتا ہی رہتا ہے۔ انسان کا رزق اس کے اپنے وجود کے کسی حصے میں بنہا ہوتا ہے۔ اس صلاحیت کو دریافت کرنا ہی انسان کا فرض ہے۔ اس کے بعد حصول رزق کا مسئلہ ختم ہو جاتا ہے۔ کچھ لوگوں کا رزق ان کے ذہن میں ہوتا ہے، ان کی ذہنی صلاحیت رزق بنتی ہی چلی جاتی ہے۔ یہ صاحبان فکر و فراست اپنی اور دوسروں کی معیشت کو استوار کرتے ہیں، دنیا کو علم و ادب سے نوازتے ہیں اور رزق ان کے ذہن کو سلام کرنے کے لیے حاضر رہتا ہے۔ کچھ انسانوں کا رزق ان کے گلے میں ہوتا ہے۔ سریلا رسیلا نغمہ بھی رزق ہے۔ اس نغمگی سے کتنے اداروں اور کتنے افراد کا رزق وابستہ ہے۔ صاحبان آواز کے ساتھ صاحبان ساز کو بھی نواز دیا جاتا ہے۔ مزدوروں اور ورکروں کا رزق ان کے بازوؤں میں ہے۔ جسمانی طاقت جو قدرت کی عطا ہے، ذریعہ رزق بھی ہے۔ ہاتھ چلتے ہیں اور پیٹ پلتے ہیں۔ کاسب کا رزق کسب میں ہے۔ کاسب امیر ہو یا غریب ہو، اللہ کا دوست ہے۔ کچھ ممالک میں جنسیات بھی معاشیات کا ایک حصہ ہے۔ گمراہی ہے لیکن رزق سے وابستہ ہے، گناہ تو ہے لیکن رزق کا ذریعہ ہے۔ اس مقام پر مذہب انسان کی رہنمائی کرتا ہے۔ مذہب بتاتا ہے کہ حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، جائز کیا ہے، ناجائز کیا ہے، ثواب کیا ہے، گناہ کیا ہے، عذاب کیا ہے، کرم کیا ہے، ستم کیا ہے۔ مذہب غور کرنے کی دعوت دیتا ہے کہ آخر رزق کی ضرورت کیا ہے۔ زندگی گزارنے کے لیے رزق چاہیے۔ ماں کی گود سے قبر تک کا سفر ہے، کتنا زیادہ راہ چاہیے۔ ہم مال بڑھاتے ہیں اور یہ بھول جاتے ہیں کہ زندگی کم ہو رہی ہے، سانس کی آری ہستی کا شجر کاٹ رہی ہے، زندگی برف کی سل کی طرح پگھلتی ہی چلی جا رہی ہے، یہ پونجی گھٹتی جا رہی ہے، دولت موت سے نہیں بچا سکتی۔ سانس بند ہو جائے تو رزق کی تمام افادیت ہمارے لیے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی ہے۔ جائز ضرورت کو ناجائز کمائی سے پورا کرنا حماقت بھی ہے اور گناہ بھی۔ رشوت کے مال پر پلنے والی اولاد لازمی طور پر باغی ہوگی، بے ادب ہوگی، گستاخ ہوگی، دوہرا عذاب ہے، عاقبت بھی برباد اور اولاد بھی برباد۔ تکاثر زر نے انسان کو اتنا غافل اور اندھا بنا دیا ہے کہ اس کی آنکھ بند ہونے سے پہلے کھل ہی نہیں سکتی۔ انسان دولت کے اصول کی خواہش میں پاگل سا ہو گیا ہے۔ یہ دولت زندگی کے لیے ہے لیکن آج کی زندگی صرف دولت کے لیے ہے۔ سوچنا چاہیے کہ صرف پیسہ ہی رزق نہیں، ایک قسم کا رزق حاصل کرنے کے لیے دوسری قسم کا رزق ضائع کرنا کم عقلی ہے۔ دین کو دیکھ کر دولت دنیا حاصل کی تو بھی کیا کس کام کی؟ وطن چھوڑ کر پیسہ لیا تو کیا لیا؟ جہنم میں لے جانے والی دولت سے وہ غریبی بہتر ہے جو جنت کی راہ دکھائی۔ خیر و شر کا شعور نہ ہو تو امیر غریب کی بحث ابس ہے۔ کائنات میں دولت کی یکساں تقسیم کی خواہش ایک ایسا خواب ہے جو اس وقت تک شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا جب تک کوے اور مور کو ایک جیسے پر نہیں ملتے، یا شیر اور گیدڑ کو ایک جیسا مزاج نہیں ملتا۔ اچھا امیر بہت اچھا ہے، برا غریب بہت برا۔ اچھا امیر وہ ہے جو اپنے مال سے اپنے محروم بھائی کی خدمت کرے، برا غریب وہ ہے جو دوسروں کے مال کو باطل طریقے سے حاصل کرنا چاہے، یعنی چوری، ڈاکہ، رشوت کے ذریعے سے۔ آزادی پرواز رزق ہے، سونے کا قفس ملے تو بھی قبول نہ کرنا چاہیے۔ یہ زندگی محدود ایام کے لیے ہے، پاکیزہ رزق کی تلاش کرنی چاہیے بلکہ اس کا انتظار کرنا چاہیے۔ ہمارا رزق ہمیں ضرور ملے گا، جیسے ہمیں ہماری زندگی ملی ہے، بینائی ملی ہے، گویائی ملی ہے، اور جیسے ایک دن ہمیں موت سے ملنا ہے۔ جو ہماری جان کا محافظ ہے وہی ہمارے رزق کا ضامن ہے۔ رزق دینا رازق کا عمل ہے اور اس کا دعویٰ ہے جس نے سورج، چاند، ستاروں کو نورانی رزق عطا کیا ہے، جس نے پہاڑوں کو استقامت دی ہے، دریا کو روانی دی ہے، گلوں میں رنگ بھرے ہیں، موسموں کو خوئے انقلاب عطا کی ہے، بیج کو مٹی کی تاریکی میں پالنے والا انسان کو کیوں نہیں پالے گا؟
صبر و استقامت کا مقام ہے اپنی غریبی کی توہین نہیں کرنی چاہیے، اپنے مال کو عذاب نہ بنایا جائے، حق والے کو حق دے دیا جائے اور اپنی عاقبت کی فکر کی جائے۔ عاقبت آنے والا لمحہ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ، دعا میں یاد رکھیے۔ جزاک اللہ۔